آئی ایس پی آر کے ہمراہ دنیا کے مختلف 15 ممالک سے تعلق رکھنے والے 29 سفارتکاروں، اتاشیوں اور 14 غیر ملکی صحافیوں نے سوات کا ایک روزہ دورہ کیا۔ آئی ایم پلیزڈ ٹو بی ہیئر، آئی ہیو سین دس ڈیٹرمنیشن آف بوائز اینڈ گرلز ٹو گیٹ پروپر ایجوکیشن اینڈ it is due and credit goes to government of Pakistan and the army of Pakistan. دورے کے دوران سفارتکاروں اور اتاشیوں نے سوات میں دیر پا امن کے قیام اور علاقے میں تعلیمی سرگرمیوں کی بحالی کو سراہا۔ سوات is no more a place of terrorism. This no more controlled by extremists. Now it's a place for education. And now I think that I must say that I come from a country where education is free, totally free. Now you have a visionary leader in this country. For the last few months I'm observing the steps taken by the current government in Pakistan to promote, to uplift, upgrade the standard of education of Pakistani children all over the country. دورے کے دوران آئی ایس پی آر کے ترجمان میجر جنرل آصف غفور نے اتاشیوں اور سفارتکاروں کے ساتھ آنے والے غیر ملکی میڈیا کو آرمی پبلک اسکول سوات کے مختلف سیکشن دکھائے اور اسکول میں جاری تعلیمی سرگرمیوں اور سوات میں دیرپا امن کے بارے تفصیلی بریفنگ دی۔ سوات کا دورہ کرنے والے غیر ملکی صحافیوں اور سفیروں نے سوات میں قیام امن کے ساتھ ساتھ سوات میں تعلیمی سرگرمیوں کی بحالی پر اطمینان کا اظہار کیا۔ سلیم اتر، دنیا نیوز، سوات۔